अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजरब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत ही आसान और ताकतवर है। इस वजीफे की बहुत सी फजीलत और बरकत हैं, इसलिए आप इस वजीफे को जरूर करें। इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा और जिंदगी की सबसे बड़ी परेशानी आपकी हल हो जाएगी इंशाअल्लाह। ये वजीफा लड़कियों और लड़कों दोनों के लिए बहुत ही बेहतर है, बहुत ही मुफीद है, इसलिए आप इस वजीफे को लाजम करें और इस वजीफे की बरकत से जो नताइज आएंगे वो आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि आज का वजीफा पहले की तरह कुरानी सूरत और अल्लाह के दो बाबरकत नामों का वजीफा है। आज मैं आपको एक कुरानी और एक अल्लाह के नाम का वजीफा बताऊंगी जो बहुत ही आसान और पावरफुल हैं, इसलिए आप इन वज़ाइफ पर जरूर अमल करें और इन वज़ाइफ से फायदा हासिल करें। आज का जो वजीफा मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये वजीफा चेहरे के दाने, दाग, धब्बे, छाइयां और ब्लैक तिल को खत्म करने का वजीफा है। आज का जो वजीफा मैं आपको बताऊंगी, इस वजीफे की बरकत से, इस अमल की बरकत से आपके चेहरे के दाग, धब्बे, दाने, छाइयां और ब्लैक तिल हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे और आपका चेहरा चांद की तरह चमकेगा। आपकी जिल्द बिल्कुल सॉफ्ट यानी नरमो मुलायम हो जाएगी। इसके साथ साथ एक जरूरी बात सुन लें, वजीफा करने के दौरान आपने किसी किस्म की क्रीम इस्तेमाल हरगिज नहीं करनी। इस बात का आपने खास ख्याल रखना है, क्योंकि जो भी क्रीम्स आप लगाते हैं उनका आपको वक्ती तौर पर फायदा होता है। वक्ती तौर पर आपके दाग, धब्बे, छाइयां खत्म हो जाते हैं और जब क्रीम्स को आप छोड़ देते हैं तो चेहरा फिर उसी तरह बदनुमा और बेरौनक हो जाता है। इस वजीफे की बरकत से, इस वजीफे के करने से आपका चेहरा कुदरती तौर पर खुशनुमा और रौनक वाला हो जाएगा, क्योंकि ये वजीफा कुरानी सूरत और अस्माए आज़म पर मुनहसिर है और कुरानी सूरतें, अस्माए आज़म तो वैसे भी बहुत ताकतवर और पावरफुल होते हैं, इसलिए आप इस अमल को जरूर करें। रब ताला आप पर जरूर मेहरबान होगा और आपकी परेशानियों को हल फरमाएगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो मैं लिख कर नहीं बोलकर बताती हूँ और आप वीडियो को देखने के साथ साथ सुना भी जरूर करें, क्योंकि कुछ जरूरी बातें, जरूरी अमल होता है जो आप मिस कर देते हैं। वीडियो को पूरा नहीं सुनते, ना पूरा देखते हैं और जब आपको समझ नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में आप जो मुझसे सवाल करते हैं उसका जवाब वीडियो के अंदर ही होता है। इसलिए तमाम सामाइन से गुजारिश है कि प्लीज वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। आज मैं आपको दो तरह के अमल बताऊंगी। एक अमल कुरानी सूरत का है और एक अस्माए आज़म का है। दोनों बहुत ही बाबरकत और पाक कलाम के वज़ाइफ हैं जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद और आजमूदा हैं। और याद रखें, ये दोनों वज़ाइफ आजमाए हुए हैं, इसलिए आप इस पर जरूर अमल करें। चेहरे को दिलकश और कुदरती हुस्न से माला माल करें। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। चेहरे के दाग, धब्बे, छाइयों को खत्म करने का पहला वजीफा। सबसे पहले आपने 5 बोतल हमदर्द सॉफी की लेनी है। अगर आप चाहें तो सॉफी की एक एक बॉटल भी आप लाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप इतनी इस्तात रखते हैं, आपके पास इतने पैसे मौजूद हैं कि आप सॉफी की इकट्ठी बॉटल्स ला के अपने घर में रख लें, तो आप वो भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो एक एक करके भी आप बॉटल्स ला सकते हैं। ये सॉफी की बोतल आपको पंसारियों की दुकान से भी मिल सकती है और किसी भी मेडिकल स्टोर से भी आपको ये आसानी से मिल सकती है। बोतल आप चाहे छोटी लें या बड़ी लें, ये आपकी मर्जी है। फिर आपने कुरान पाक की सूरत ताहा की आयत नंबर 105 से लेकर 108 तक पढ़नी है। यानी आपने कुरानी आयतें जो पढ़नी है वो सूरत ताहा की हैं और आयत नंबर 105, 106, 107 और 108, यानी 105 से लेकर
108 آیت نمبر تک آپ نے پڑھنا ہے۔ ان آیتوں کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 105 سے شروع کرنی ہے اور 108 پر ختم کرنی ہے، یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ پھر دوبارہ آپ نے 105 سے شروع کرنی ہے اور 108 پر ختم کرنی ہے، یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے 11 مرتبہ ان آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 3 بار درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ شروع کریں تو آپ نے اپنے پاس صوفی کی ایک بوٹل رکھ لینی ہے، دوسری بوٹلز کو آپ نے دوسری جگہ سیو کر لینا ہے، اگر آپ ایک ہی لے کے آئے ہیں تو وہی بہتر ہے۔ جب آپ 11 مرتبہ ان تینوں آیت مبارکہ کو پڑھ لیں، اول آخر درود شریف پڑھ لیں، تو آپ نے صوفی کی بوٹل پر دم کر لینا ہے، یعنی آپ نے بوٹل کا ڈھکن کھول کر بوٹل کے اندر پھونک مار دینی ہے، یعنی صوفی سیرپ کو آپ نے دم کرنا ہے، اور روزانہ دن میں 2 کھانے کے چمچ آپ نے صوفی شربت پینا ہے، یعنی دن میں آپ نے 2 ٹائم یہ پینا ہے، 2 چمچ صبح اور 2 چمچ شام کو۔ اس وظیفے کو آپ نے صرف ایک دن ہی کرنا ہے، یعنی سورۃ طٰہٰ کی آیتوں کو آپ نے روزانہ نہیں پڑھنا، صرف ایک دن پڑھنا ہے، اور آپ نے پھر بوٹل پر دم کر لینا ہے۔ جب بوٹل ختم ہو جائے، بوٹل میں سے سیرپ ختم ہو جائے، تو دوبارہ آپ نے اسی طرح وظیفہ کرنا ہے اور بوٹل پر دم کر کے دوسری بوٹل بھی پینی ہے۔ اسی طرح آپ نے 5 بوٹلز کو ختم کرنا ہے۔ اگر آپ صوفی کی 5 بوٹلز پی لیں گے تو انشاءاللہ بڑھاپے تک آپ کے منہ پہ کبھی کوئی پمپل، کوئی دانا، کوئی چھائیاں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ تھا پہلا وظیفہ۔ اب میں آپ کو دوسرا وظیفہ بتاتی ہوں۔ پہلا وظیفہ آپ کو پمپلز کا بتایا تھا، دوسرا وظیفہ میں آپ کو داغ دھبے چھائیوں کو ختم کرنے کا بتانے لگی ہوں۔ آپ نے روزانہ ہر نماز کے بعد یا مصورو یا جمیلو 45 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 45 ٹائمز آپ نے یا مصورو یا جمیلو پڑھنا ہے۔ یہ اللہ کے دونوں نام ہیں، آپ نے ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، یعنی یا مصورو یا جمیلو یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے ان دونوں ناموں کو اکٹھا پڑھنا ہے اور 45 مرتبہ آپ نے وظیفہ مکمل کرنا ہے، اول آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ جب آپ وظیفہ مکمل کر لیں تو آپ نے اپنے ہاتھوں پر پھونک مار لینی ہے، اپنی ہتھیلیوں پر پھونک مار لینی ہے، اور دونوں ہاتھ آپ نے اپنے چہرے پر پھیر لینے ہیں۔ پھر آپ نے زیتون کا تیل لینا ہے، اور زیتون کا تیل شفا والا ہے، اس لیے آپ نے تھوڑا سا زیتون کا تیل لینا ہے، یعنی آپ ہاف بوٹل لے لیں، 2 سے 4 چمچ لے لیں، جتنا آپ مناسب سمجھیں۔ یعنی جب آپ نے نماز ادا کرنی ہے تو آپ نے 45 مرتبہ یا مصورو یا جمیلو پڑھ کر اول آخر درود پاک پڑھ کر اپنے ہتھیلیوں پر پھونک مار کر اپنے منہ پہ مار لینی ہے۔ اسی طرح آپ نے اٹھ کر جہاں آپ نے زیتون کی بوٹل رکھی ہوگی آپ نے ڈھکن کھولنا ہے اور زیتون کی بوٹل پہ آپ نے دم کر لینا ہے۔ اس عمل کو آپ نے ہر نماز کے بعد کرنا ہے۔ جب تیل کو دم کر لے تو آپ نے اپنی انگلی کی مدد سے اپنے چہرے پر اس تیل کو لگا لینا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو سارے چہرے پر بھی لگا سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو انگلی کی مدد سے بس اسی جگہ پر لگائیں جہاں داغ دھبے چھائیاں یا بلیک تل کا آپ کو نشان نظر آتا ہے۔ اس عمل کو آپ نے ہر نماز کے بعد کرنا ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے اور اب بھی کر رہی ہوں کہ ہر نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو دہرانا ہے، ہاتھ پر پھونک مار کے تیل پر دم کرنا ہے، اور اس تیل کو آپ نے دن میں 2 مرتبہ اپنے چہرے پر لگانا ہے۔ اس عمل کو آپ نے 41 دن تک کرنا ہے۔ پمپلز والے عمل کو بھی آپ نے 41 دن تک کرنا ہے، یعنی صوفی کی آپ نے بوٹلز زیادہ سے زیادہ اگر آپ چاہیں تو آپ پی سکتے ہیں، لیکن کم از کم آپ 5 بوٹلز لازم پئیں۔ اس عمل کو بھی آپ نے 41 دن تک کرنا ہے، اور اس عمل کو بھی آپ نے 41 دن تک کرنا ہے۔ اور یاد رکھیں لڑکیاں اپنے خاص ایام میں ان دونوں وظائف کو چھوڑ دیں، اور جب پاک ہو جائیں تو دوبارہ اس وظیفے کو شروع کر لیں، کیونکہ مجبوری کے دنوں میں آپ اس وظیفے کو چھوڑ سکتے ہیں، ہرگز نہیں آپ نے کرنا۔ پہلا وظیفہ قرآنی وظیفہ ہے، دوسرا وظیفہ جو ہے وہ نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے۔ اور اگر آپ کے گھر میں کوئی آپ کی مدد کر دے، کوئی نماز کے بعد آپ کو 45 مرتبہ یا مصورو یا جمیلو پڑھ کر دم کر دے تیل پر، تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ آپ گھر میں کسی سے گزارش کریں، بہن سے کریں، ماں سے کریں، جو بھی نماز ادا کرتا ہے، بھائی کرتا ہے، باپ کرتا ہے، کوئی بھی نماز ادا کرتا ہے، تو آپ اس سے گزارش کریں
کہ آپ مجھے نماز کے بعد 45 مرتبہ اللہ کے 2 نام پڑھ کر میرے تیل پر دم کر دیں، یہ میں نے چہرے پر لگانا ہے۔ آپ کسی سے بھی گزارش کر کے کسی دوسرے سے بھی کروا سکتی ہیں، لیکن اگر کوئی آپ کی بات نہیں مانتا، کوئی دوسرا آپ کو وظیفہ نہیں کر کے دیتا، تو آپ نے ناگے کے دنوں میں اس عمل کو چھوڑ دینا ہے، دوبارہ پاک ہو کر آپ نے اس عمل کو جاری کرنا ہے۔ یہ بہت ہی آسان اور پاورفل وظائف ہیں، اس لیے آپ ان وظائف کو پورے یقین اور توجہ سے کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ تھی ان دونوں وظائف کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھیے گا، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، 5 جگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، والدین کی عزت کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔